बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबर में सबसे बड़ी खबर यह है कि काजी फाइज साहब ने इनकार कर दिया और उन्होंने इनकार किया है कि मैं मजीद इस गन को नहीं समेट सकता, मजीद किसी बदनामी का या इल्ज़ामात का तौक नहीं कह सकता। जी हाँ, उसे इनकार से मुतल्लिक बताना है और ज़राए क्या हैं और कौन सा इनकार है, डेफिनेटली आगे चल के आपको बताता हूँ। फैसले से पहले आज फैसला है ना जी मखसूस नशस्तों का, हुकूमत के लिए सरप्राइज भी तैयार है। दो जजेस जिसको कहा जाता है कि डार्क हॉर्स साबित हो सकते हैं, जिन्होंने पूरी समात में खामोशी इख्तियार की है, एक लफ्ज़ नहीं बोला उन्होंने, सिर्फ यूं करके ऑब्जर्व करते रहे मखसूस नशस्तों के केस में। उन जजेस से मुतल्लिक कुछ मेरे पास खबर है, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। नए चीफ जस्टिस आज हलफ उठाने जा रही हैं जी, और उनका सबसे बड़ा इम्तिहान कौन सा? मैं लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस की बात कर रहा हूँ, आलिया नीलम साहिबा की। उनका सबसे बड़ा इम्तिहान, वो भी बड़ा मैटर करता है। और एक और जज साहब की बेटी का डाटा लीक किया गया, पहले जस्टिस बाबर सत्तार साहब और अब एक और जज साहब का ये हुआ है। और पाकिस्तान तरीके साहब का प्लान भी, जो चेयरमैन साहब खुद बता रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब का एतराफ़, वो सर बस कर दें, इतनी दिलेरी से आप एतराफ़ करते हैं यार, मतलब वो पर्दा पुर्दा ही रख लेता है कि जी इमरान खान के ऊपर कोई आईनी कानूनी केस नहीं है, जो कुछ है हमने बनाए हैं, सारे के सारे सियासी केस हैं और रियासती केस हैं, खान का कोई कसूर नहीं है। इसकी वजह है खुद एतराफ़ कर रहा है। उसकी तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दे, बटन दबा दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बरकरार है। क्योंकि हमारे मैनेजर साहब कहते हैं कि हमारे नोटिफिकेशन मौसूल नहीं हो रहा है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन भी मिलना शुरू हो जाएंगे। ये भी कोई पीटीए ने कुछ किया होगा ऐसा, क्योंकि आपको पता है सर्टन तरफ एक प्रेशर तो है, तो उसमें आपको हमारा साथ देना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आज का कर्टन रेजर जी, उसी से शुरू करते हैं। आज का दिन जी सुप्रीम कोर्ट से मखसूस है और मखसूस नशस्तों का फैसला है, वो आज आना है, क्योंकि कल 2-2.5 घंटे जजेस ने मुशावरत कर ली और जो सूरत हाल के मुताबिक कहा जा रहा है कि जो 2 वोट हैं वो अनडिसाइडेड है। ठीक है, बाकी 5 के मुकाबले में 7 वोट, 7 के मुकाबले में 5 वोट, इस तरह की बातें, 6 के मुकाबले में 7, ये अलहदा बातें चल रही नहीं। 2 वोट अनडिसाइडेड हैं, बाकी 13 में से 11 बिल्कुल डिफाइंड है। उनको पता है मैंने किस हक में फैसला देना है, चाहे काजी फाइज साहब हों, जस्टिस मंसूर हों, दीगर कुछ जजेस हों, जस्टिस मंदोखिल साहब हों, सॉरी, और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब हों, इस तरह ये तमाम जो है ना, उन्होंने डिसाइड किया हुआ। लेकिन सिर्फ 2 वोट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अपना माइंड नहीं दिया, अपना जहन नहीं दिया, और इन 2 जजेस ने ही अक्सरियत साबित करनी कि किस तरफ हमने वोट देना है, वही फैसला। एक तो जस्टिस अजहर रिजवी साहब, पूरी समाज में आपको उनका कोई कमेंट नहीं पड़ा, मैंने नहीं कभी तक कमेंट सुना या मैंने आपको कमेंट उनका कोट नहीं किया। दूसरा है जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, इन्होंने भी तमाम की तमाम इस मखसूस नशस्तों की समात में कोई लफ्ज़ नहीं बोला, क्योंकि इन जजेस ने अभी तक समात को अपना माइंड दिया ही नहीं है। तमाम समातों में सिर्फ ये खामोश ऑब्जर्वर बने रहे, यूँ करके सुनते रहे जी। उनके दिमाग में क्या चल रहा है ये कोई नहीं बताता, या बता सकता। आज के फैसले में पता चल रहा है कि इनके दिमाग में क्या चल रहा है, और इनके वोट ने ही फैसला करना है। इवन जो कह रहे थे ना 6 के मुकाबले में 7 वोटों से हुकूमत जीत जाएगी, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में ये फैसला आ जाएगा, ये सुनीता, वो भी कह रहे हैं नहीं, ये 2 वोट है जो फैसला करेंगे। तो देखिए आज क्या होता है। हाँ, फिर प्लान बी भी तो है, आपको पता है आज की रात बड़ी जालिम है, बड़ी भारी रात है, कुछ लोगों को बेसुकून करने के लिए, और कुछ लोग यानी मैसेज पैगाम जो कुछ भी है, मूवमेंट तो हो रही है ना सर, ऐसे थोड़ी है कि चलो चिल करके सो जाए, नहीं, आखिरी वक्त तक अपने एग्जिस्टेंस को बरकरार रखना है। दूसरा, आज नई चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम साहबा, जिनके आने से बहुत सी चीज़ें तय होनी है। और जो सबसे पहले उनका जो ट्रिब्यूनल वाला मामला है, जी हाँ, जो वो मामला जिसमें लाहौर में नून लीग की सीटें उड़ने जा रही थी, बल्कि पंजाब में नून लीग की सीटें उड़ाने के बिल्कुल करीब पहुंच चुके थे, जिसमें जस्टिस शहजाद मलिक साहब जो चीफ जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट के, जो अब सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं, उन्होंने फैसला किया था नए ट्रिब्यूनल्स के बनाने पर। सुप्रीम कोर्ट ने हदायत करके लाहौर के हवाले से, पंजाब के हवाले से स्टे दिया, उन्होंने कहा जी आप इलेक्शन कमीशन से फ़ौरन मुशावरत करें, यानी लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमिश्नर, इनके समान मुशावरत का सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था। तो आज जस्टिस आलिया नीलम साहब बाकायदा चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का हलफ उठा रही है, और सबसे पहला जो उनको चैलेंज है ना, वो ये है मुशावरत जो इलेक्शन कमीशन के साथ कर रही है।
ان کی مشاورت کے بعد بھی پتہ چل جائے گا کہ چیزیں کس رخ اختیار کریں، کس کو کتنا ریسکیو کیا گیا ہے یا کیا جا سکتا ہے۔ کہ پنجاب میں نواز شریف صاحب، مریم نواز، حمزہ شہباز اور اون چودھری، علیم خان، یہ سب بڑے بڑے کوشچن مارکوں کے ساتھ یہ لوگ جیتے ہوئے۔ ٹھیک ہے جی، ادھر لے جی رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بار پھر بڑی بات کر دی ہے، بلکہ بڑا ایڈمٹ کیا، انہوں نے اعتراف کیا۔ وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان پر کوئی کیس جینون نہیں ہے، تمام کے تمام کیسز سیاسی ہیں یا ریاستی ہو سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں عمران خان کی رہائی ممکن ہی نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب رات کو ایک پروگرام میں کہہ رہے تھے، انہوں نے کہا رہائی ممکن ہی نہیں ہے، حامد میر صاحب کے پروگرام میں، ملکی مفاد میں، کیونکہ ان کی رہائی ملکی مفاد میں نہیں ہے، اس لیے ان کی رہائی ممکن ہی نہیں ہے۔ اور مطلب سارے کے سارے مقدمات میں سے کوئی آئینی اور قانونی مقدمہ نہیں، اور یہ سب نظریہ ضرورت کے تحت بنائے گئے ہیں۔ اور اگر عمران خان کو نظریہ ضرورت یہی ہے نا کہ عمران خان باہر آ گیا تو پھر ان کا کیا بنے گا؟ اب مجھے نہیں پتا ان کی نظر میں ملکی مفاد کیا ہے۔ ان کا اقتدار، ان کی حکومت یہ ملکی مفاد ہے تو سر میں معافی چاہتا ہوں۔ اور بہرحال یہ اقرار ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے، اور ذرا عوام کے پاس جائیں تو وہ آپ کو بتا دیں کہ ملکی مفاد عوام کی نظر میں کیا ہے، آپ کے اقتدار میں رہنا یا اتر جانا۔ میرا خیال ہے عوام زیادہ بہتر بتا سکتی۔ توبہ یا اللہ، میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ بد دعائیں پیچھا کریں گی، کیا حالت کر دی لوگوں کی، کیا حالت ہو گئی ادھر جی۔ اور بڑے سینئر لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ کوشش بہت کی جا رہی ہے۔ وہ جو میں تھمبنیل میں آپ کو بتایا تھا نا، قاضی فائز صاحب کا انکار، کہہ رہے بہت کوشش کی جا رہی ہے، مگر قاضی صاحب فائز صاحب نے ایکسٹینشن لینے سے انکار کر دیا، وہ نہیں لینا چاہتے قاضی صاحب، کیونکہ معاملات اتنے گمبھیر ہو چکے ہیں، گند اتنا زیادہ ہو چکا ہے۔ تو قاضی صاحب کو کہتے ہیں کہ نہیں بس اب نہیں، وہ ایکسٹینشن لیں گے تو مزید خراب اور مزید اپنی وجہ کہتے ہیں نا اپنی ساکھ کا مزید نقصان ہی کریں گے۔ تو گیم ویسے بھی اب سب کے سامنے کھل کے بھی سامنے آ چکی ہے، اور کتنا کو کھلنا ہے، وہ ججز نہیں کھولتی ہے، ساتھی بیٹھے ججز نہیں کھولتی ہے ساری بات کہ آپ نے 13 جنوری کو کیا کیا، اس کے بعد آپ نے کیا کیا، وہ جو 2 دن پہلے وہ جو مشاورت کا موقع دے دیا الیکشن کمیشن اور لاہور ہائی کورٹ میں، کوئی چھوٹی چیزیں تھوڑی ہے۔ تو وہ گیم بہت کھل گئی ہے۔ تو یعنی اب کبھی اگر یہ نہیں بنے، کیا خوبصورت جملہ تھا، ہمارے دوست فہد شہباز کو انٹرویو دے رہے تھے، فواد چودھری صاحب کہتے ہیں ایکسٹینشن دی نہیں جاتی، ایکسٹینشن لی جاتی ہے۔ بڑا جملہ تھا جی، ہم سونے کے حرفوں میں لکھے جائے، ایکسٹینشن دی نہیں جاتی، ایکسٹینشن لی جاتی ہے۔ تو قاضی فائز صاحب نے اگر واقعی انکار کر دیا، نہ لے پائے، نہ دی جا سکتی، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب آج کل وہ بھی جی ہاں ٹیڑھی انگلی لگ رہے ہیں، بالکل ایسے ہی۔ ادھر جسٹس طارق جہانگیری صاحب کا معاملہ جو ہے نا وہ بڑی تقویت پکڑتا جا رہا ہے۔ اب ان کی بیٹی کی تفصیلات بھی دیکھیں، حد ہو گئی ہے گھٹیا پانی کی، کمی ان کی کیا ہو گئی ہے، وہ بھی لیک کر دی گئی ہیں۔ پہلے جسٹس بابر ستار صاحب کی فیملی کا ڈیٹا لیک کیا گیا تھا، اب ان کی بیٹی کا ڈیٹا لیک کیا ہے۔ ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، میں نام بھی نہیں بتاتا، ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے بہرحال، اس کے ذریعے انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں ان کی بیٹی کی یورپ کی شہریت رکھتی ہے، اور آنے والے دنوں میں دھمکی بھی دے دی کہ ان کو برطانوی شہریت میں، بھائی کسی کی بیٹی کے پاس شہریت ہو تو آپ کو کیا پرابلم ہے، ادھر رہتی ہوگی، اس کا ہسبینڈ ادھر ہوگا، اس کی فیملی ادھر ہوگی، کیا پرابلم ہے؟ لیکن بیسکلی جسٹس طارق جہانگیر کو بتانا ہے ہم آپ کے کتنے قریب آ چکے ہیں، ہم آپ کی ڈگریاں پہ بھی ملائن کر دیں، ہم آپ کی فیملی کو بھی ملائن کر دیں گے، ہم نے آپ کے بیڈ روم پہ بھی کیمرے لگا دیے، ہم نے تو نہیں، آپ کو جو وارن کیا تھا نا 1 مہینہ پہلے حسنات کے مطابق، حسنان ملک صاحب کے مطابق، آپ نے ہماری بات سیریس نہیں لی، ہم بڑے سیریس تھے آپ کے ساتھ۔ تو سر یہ چیز ہے، تو بہر یہ دھمکی ہے، مزید دباؤ میں لانے کی کوشش ہے۔ اور دوسری طرف پھرتیاں دیکھیں، کل میاں داؤد نے درخواست دی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اعتراض کے ساتھ آج سماعت کے لیے بھی مقرر ہو، کس کے سامنے؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر ملک صاحب، تمام اعتراضات کے باوجود میاں داؤد کی درخواست کے اوپر، کہ جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جہانگیری صاحب کے جب تک معاملات حل نہیں ہوتے، ڈگری والے معاملات ویریفائڈ نہیں ہوتے، تب تک ان کو کام سے روکا جائے۔ سر درخواست منظور ہو گئی ہے، سپیڈ دیکھیں، میاں داؤد صاحب کو جانتے ہیں نا؟ ہاں جی، ایسے ہی ہوتا۔ ادھر مخصوص نشستوں کے حوالے سے پاکستان تحریک صاحب نے اپنا رد عمل ایڈوانس میں دے دیا۔ انہوں نے کہا، بیرسٹر گوہر صاحب کہتے ہیں، انہوں نے کہا اگر ہمیں مخصوص نشستیں نہ ملی تو اس فیصلے کو اسی عدالت میں چیلنج کریں گے، ریویو میں جائیں گے، ان کے کہنے کا مطلب ہے۔ تو 13 رکنی فل کورٹ کہلا رہا ہے یہ،
تو پتہ نہیں یہی کوڈ ہوگا یا پھر 17 رکنی بن جائے گا، کیونکہ بہت ججز بھی انڈکٹ ہو گئے. لیٹ سی. پہلے انہوں نے بتا دیا کہ ہم نے ہار نہیں مانی، لڑیں گے اور تگڑے طریقے سے لڑیں گے. بلاگ سے متعلق اپڈیٹ ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.